www.hazratfirozmemon.org. یہ جو ہم پر عذاب آ رہا ہے نا, وہ میرے ہمارے گناہ ہیں, اس وجہ سے یہ عذاب ہے. جب گھر میں ٹی وی اور کیبل اور نیٹ چلے گا, جب ننگے پروگرام دیکھے جائیں گے. ہر ایک واقعہ میں نہیں سنا تھا اس طرح کے واقعات, لیکن مجبور ہو کے سنا رہا ہوں. ماں باپ گھومنے چلے گئے بیٹی کو چھوڑ کر, سمجھ رہے ہیں آپ. بھائی گھر میں آیا, جب دیکھا کہ کوئی ہے ہی نہیں, اس نے لاک کر دیا سب, اور ذلت کی زندگی گزارنے کے لیے آگے بڑھا. بہن, کیونکہ فلمیں دیکھ کر فرسٹریشن اور شہوت چڑھ جاتی ہے, پھر آدمی کو قرآن پاک حدیث پاک اور یہ رشتے تھوڑی یاد آتے ہیں جس کے لیے جان دینے کے لیے تیار. اور ماں باپ خود فلمیں لگا کر چلے جاتے ہیں بھائی بہن کو چھوڑ کر. اس بہن نے چیخیں ماری, منتیں کی, لیکن وہ دماغ خراب ہو چکا تھا. بہن نے کیا کیا, بوٹل توڑ کر اپنے سر میں گھسڑ دی. اب وہ خون جب دیکھا تو یہ بھاگ گیا گھر سے. اب وہ اکیلی تڑپ رہی ہے, خون نکل رہا ہے. اب جناب یہ ماں جب آئی تو خون تو بہت بہہ چکا تھا, جلدی ہاسپٹل لے گئی. رستے میں بہن نے, بیٹی نے کہا کہ میرے ساتھ بھائی نے اس طرح کوشش کی تھی, میرے پاس ایک ہی راستہ تھا. جب ہاسپٹل پہنچی تو بہن کا انتقال ہو چکا تھا. یہ ہے ٹی وی نیٹ اور کیبل, فحاشی, بے حیائی, قریانی, فیشن, حرام, اس کس طرح کیا جائے جو اللہ کا عذاب ہے. کس طرح لڑکا لڑکی آپس میں ملیں, کس طرح حرام کام کریں, گناہ کبیرہ کریں, کس طرح گھر سے بھاگیں, کس طرح کورٹ میرج کریں, کس طرح ڈائیورس دیں, اور کس طرح گانے گائیں, کس طرح بے حیائی عریانی فحاشی پھیلائیں. آج ہم بھی اس میں گھسے دیں, اللہ میری اور ہم سب کی حفاظت فرمائے. عاشق ایسے بنیں گے کہ ہمارے جیسا کوئی عاشق نہیں, دین پر ایسے بات کریں گے جیسے ہمارے جیسا کوئی بھی نہیں, اللہ معاف فرمائے. اور عمل یہ ہے کہ گھر میں ننگی فلمیں چل رہی ہیں, اور کوئی فیس بک پر بیٹھا ہوا ہے, کوئی لیپ ٹاپ پر, کوئی ٹیب پر, کوئی سیل فون پر, کوئی ٹی وی پر, کوئی کیبل پر, اور ایک دوسرے سے چار چار مہینے ہو جاتے باپ بیٹا بہن بھائی وغیرہ آپس میں بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں. بس لڑکی کو پھنسانا ہے, اللہ معاف فرمائے. ابھی بھی میرے پاس ایک ڈاکٹر کا ای میل تھا, تو اس نے لکھا کہ 30 لڑکیاں کامن روم میں تھی, جونیئر اور سینئر ڈاکٹرنیاں, اور ہم چار لڑکے تھے صرف. 30 ڈاکٹرنیاں جونیئر اور سینئر, اور چار یہ لڑکے. اور کہا جو جونیئر لڑکیاں آئی ہیں ایسی فوش اور گندی مذاقیں کر رہی تھیں کہ مجھے اٹھ کر جانا پڑ گیا, اور 2-3 انچ کا گیپ تھا بیٹھنے کے لیے. اور ماں باپ خوش ہیں کہ ہماری بیٹیاں پڑھنے جا رہی ہیں. کتنا اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے, ہمیں اس کی فکر بھی نہیں ہے. بس لڑکی کو اگر لڑکی کہہ دیں کہ یہ ڈریس کوڈ مجھے پسند ہے, یہ پھول مجھے پسند ہے, یہ ہیئر اسٹائل مجھے پسند ہے, اسی چکر میں رہیں گے. کبھی مدینہ شریف سے پوچھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کیا طریقہ ہے, آپ کو کیا پسند ہے؟ یاد رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے, اللہ تعالیٰ کو بھی وہی پسند ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی پسند ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. دونوں چیزیں الگ مت سمجھنا. www.hazratfirozmemon.org